ایک دفعہ آدھی رات کے بعد مہاراجہ کشمیر کی طبیعت علیل ہو گئی اور مہاراجا نے حضرت مولوی صاحب کے پاس اپنا ملازم بھیجا جس نے آپ سے کہا کہ مہاراج کی طبیعت خراب ہے آپ کو یاد کیا ہے اسی وقت ایک مہترانی بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا کہ میرا خاون بہت بیمار ہے پیٹ میں درد ہے اور پاخانہ بھی نہیں آتا خدا کے لیے چلیں اور اسے دیکھ لیں یہ کہہ کر وہ زارو قطار رونے لگی آپ نے مہاراج کے ملازم سے کہا تم چلو میں اس کو دیکھ کر مہاراج کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں ملازم نے کہا چوڑا پہلے مہاراج پیچھے اور جو ہاتھ چوڑے کو لگائیں گے وہی وہ مہاراج کو بھی لگائیں گے آپ نے فرمایا اس کی تکلیف زیادہ ہے میں اس کو دیکھ کر مہاراج کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں ملازم چلا گیا شاید مہاراج سے شکایت بھی کی ہوگی حضرت مولوی صاحب چوڑے کے گھر گئے اسے دردے کو لنج تھا آپ نے اس کو انیمیا کیا اسے پاخانہ آ گیا اور درد جاتا رہا ہوش آئی اور آنکھیں کھولی اس کے دل سے دعا نکلی پر مشر تینو سکھی رکھے تے اونویں جو تینو ایتھے لے آیا یعنی خدا تجھے بھی خوش رکھے اور اسے بھی جو تجھے یہاں لایا ہے آپ فرمانے لگے مجھے یقین ہو گیا کہ اس کے دل سے یہ دعا نکلی ہے اور وہ قبول ہو گئی ہے اور مہاراج ضرور اچھے ہو گئے ہوں گے اس لیے فارغ ہو کر آپ مہاراج کی خدمت میں حاضر ہوئے مہاراج انتظار کر رہے تھے کہنے لگے بہت دیر لگائی آپ نے مہاراج کو ساری بات سنائی اور کہا کہ چوڑے کے دل سے دعا نکلی تھی تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ مہاراج اچھے ہو گئے ہوں گے مہاراج نے کہا اب میری طبیعت بہتر ہے پھر کہا طبیب کو ایسا ہی ہونا چاہیے اور دو سونے کی چوڑیاں تحفہ دیں آپ نے اس ملازم کو بلایا جو آپ کو بلانے گیا تھا وہ جھیمتا ہوا آیا آپ نے ایک چوڑی اس کو دی وہ کہنے لگا آپ مجھے کیوں دے رہے ہیں آپ نے فرمایا کہ اس میں تمہارا بھی حصہ ہے اگر تم مہاراج کے پاس میری شکایت نہ کرتے تو یہ انعام مجھے نہ ملتا